बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की मकबूलियत और बढ़ता हुआ वोट बैंक सबसे बड़ा अब मसला बन गया है। इस मसले का पहला हल ये सोचा गया कि किसी सूरत इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात ना कराने दिए जाएं, और आपने पिछले 3 माह में पाकिस्तान में इलेक्शन कमिश्नर ने जो कुछ किया आपके सामने है कि किस तरह वो सियासी जमातों की बी टीम का किरदार अदा कर रहा है। इस मसले का दूसरा हल ये सोचा गया है कि अगर इलेक्शन कराने के लिए अदलिया मुदाखलत करे तो अदलिया और जजेस को तबाह कर दिया जाए। ताबड़तोड़ हमले पाकिस्तान की आला अदलिया पर किए जा रहे हैं। ऑडियोज और वीडियोस का सिलसिला शुरू हो चुका है और जजेस को कंट्रोवर्शियल कैसे बनाना है ये पाकिस्तान की सियासी जमातों ने 22 करोड़ अवाम को बता दिया है। इस मसले का तीसरा हल यह सोचा गया कि अगर अदलिया इलेक्शन के हक में फैसला दे तो ऐसा आईनी बहरान पैदा कर दिया जाए कि ताकतवर हल्के कौमी हुकूमत या टेक्नोक्रेट हुकूमत लाने पर मजबूर हो जाएं, ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत से दूर रखा जा सके और किसी सूरत भी इमरान खान की हुकूमत जो है वो ना बनाई जाए और जो तमाम रुकावटें हैं उनसे खड़ा कर दिया जाए। और आपने पिछले 3 माह के अंदर पाकिस्तान में जो आईनी बहरान जिस तरह से एक शक्ल इख्तियार कर चुका है वो आपके सामने है। और इस मसले का व्यूअर्स जो चौथा हल ये सोचा गया कि कौमी हुकूमत हकीकी तौर पर गैर जानिबदार बनाने की कोशिश की गई तो हालात इतने संगीन बना दिए जाएं कि ये बात मेरे अजीज हम वतनों तक पहुंच जाएगी। इस सूरत हाल में अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वो क़यादत जो बहुत पीछे थी और हमेशा नवाज शरीफ के साथ खड़ी रही, अब वो भी सच बोलने पर मजबूर हो गई है। और इनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कौमी हुकूमत में शामिल होने की तवक्को रखते हैं और बहुत सारे लोगों को बाकायदा तौर पर इसकी दावत भी दी गई है। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का इंकशाफ है। इससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने भी ऐसी ही बातें कही जो आज सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब जो है वो कर रहे हैं। और उन्होंने इमरान खान की हकीकत को तस्लीम कर लिया, बल्कि ये कहा जाए कि वो मान रहे हैं कि वो सबसे बड़े लीडर हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो सीनियर रहनुमा हैं सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद ये तस्लीम करते हुए कहते हैं कि इमरान खान इस वक्त मकबूल लीडर हैं, और अगर कोई ये समझता है कि इलेक्शन रुकवा कर इमरान जैसी सियासी कुव्वत को ख़त्म कर सकेंगे तो अब ऐसा मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान की आवाम जो है वो जाग चुकी है। जिस मुल्क के अंदर जो हाजिर सर्विस जर्नैल करते रहे, अब लोग बात करने से डरते नहीं हैं। जनरल बाजवा ने और फिर उनकी तमाम बाकियात जो कुछ करती रही इस मुल्क के अंदर, अब वो ज़ुबान ज़द-ए-आम है। पाकिस्तान में सियासी जमातों ने ऐसी कुव्वतों से बदला लिया है, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैंप के अंदर हों। पहले आप उनसे फ़ायदे हासिल करते रहे, जब मामलात एक नई स्टेज तक पहुंचते हैं जहां पर फ़ायदे नहीं बल्कि कुछ देने की बारी आती है तो आप कहते हैं कि जनाब तू कौन और मैं कौन। और पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातें भी बाज नहीं आ रही, बता रही हैं कि जनरल बाजवा का इस निज़ाम को गिराने में और बनाने में क्या किरदार था और उन्होंने किस बेदर्दी के साथ इस मुल्क को लूटा। गम गुस्सा पाया जाता है जनरल बाजवा के किरदार के हवाले से। बहुत सारे ताकतवर हलकों में भी ऐसे लोग हैं जो जनरल बाजवा को पाकिस्तान की तबाही का एक वन ऑफ द रीजन समझते हैं। व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि इस वक्त हालात 1993 से बदतर हैं। इमरान खान बहुत खुशकिस्मत हैं कि वो फिर हीरो बन गए हैं। हुकूमत से निकाल कर उन्हें हीरो बना दिया गया है, ये कहते हैं मुशाहिद हुसैन सैयद साहब। अगर बुरहान हल नहीं हुआ तो टेक्नोक्रेट सेटअप या कौमी हुकूमत आ सकती है या फिर मेरे अजीज़ हम वतनों तक बात भी पहुँच सकती है। इसलिए आइन और कानून को चलने दिया जाए, अदालतों पर प्रेशर ना डाला जाए। कुछ रोज़ पहले मैंने आपको ये खबर दी थी, आपको याद होगा कि आसिफ अली जरदारी साहब पहुंचे भागे भागे वज़ीर-ए-आज़म हाउस में और उन्होंने शहबाज शरीफ से मुलाकात की और उन्होंने कहा कि अदलिया ने अपना माइंड तैयार कर लिया है। मुल्क के अंदर जब आइन की पामाली होगी ना आसिफ अली जरदारी साहब, तो आप ये नहीं कह सकते कि अदलिया ने अपना माइंड जो है वो तैयार कर लिया है। हर वो ताकत जो आइन पाकिस्तान को गिराने की कोशिश करेगी तो ये आपका नहीं बल्कि पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम का मसला बन जाएगा।
अगर आप ये कहें कि इन हालात के अंदर अदलिया पर प्रेशर मत डालें तो भाई आपकी बात तो कोई मान ही नहीं रहा। ख्वाजा आसिफ साहब की जहर भरी जो तकरीर है और जिस किस्म के सियासी टीके लगाने की कोशिश की जा रही है, कोई पूछे इन ताकतों से कि आपको किसने हक दिया कि आप पाकिस्तान की अदालतों पर हमलावर हों, और फिर इस हमले के अंदर आप ये बात जो हमेशा बंद कमरों में होती थी, इशारों कनाइयों में होती थी कि तेरा जज मेरा जज, आज ये सरेआम हो रही है। जस्टिस काजी फैज ईसा साहब ने दुकान बंद की कराची के अंदर और वो इस्लामाबाद वापस आ गए। कोई इसका भी जवाब दे, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है। और आप देखिएगा, ये मैं आपको अपनी असेसमेंट और मेरी ये प्रेडिक्शन है कि बहुत जल्दी जस्टिस काजी फैज ईसा साहब की तरफ से भी खत लिख दिया जाएगा कि आपने एक बेंच बनाया, ये मामला खुद नोटिस का नहीं था, इसमें सीनियर जज को बाहर रखना जो है वो आइन की कुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। और फिर ऐसे ताकतें और ऐसे लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं से सहारे तलाश कर लेते हैं। जस्टिस मंदो खोयल साहब ने जो कुछ किया वो भी पाकिस्तानी कौम के सामने है। कोई देगा जवाब इस बात का कि वो नोट बाहर कैसे आया? क्या सुप्रीम कोर्ट के एक जज को यह जेब देता है कि वो अपनी गुफ्तगू, अपनी तहरीर को जो किसी फैसले का हिस्सा भी नहीं बन सकी, दस्तखत भी नहीं हो सके, वो किस तरह बाहर आई? किसी ने इन्वेस्टिगेशन की? नहीं की, क्योंकि कौन किसके कबीले की बात करता है और किसका पड़ाव शाम को कहाँ होता है, ये लोग अपने गुफ्तगू से, अपने अंदाजे बयान से, अपने फैसलों से, अपने रिमार्क से हर कबीले की जो ज़ुबान बोली जा रही है वो पाकिस्तान की आवाम के सामने खुद रख रहे हैं। व्यूअर्स, आपको बताते चलें, शाहिद खाकान अब्बासी साहब की बातें और एतराफ़ ये है, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट मसले का हल नहीं बल्कि खुद एक मसला है। और मुझे खुशी है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने ये बात कही है। पाकिस्तान में हर जमहूरियत पसंद यही कह रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट मसले का हल नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट का जो किरदार है उसको ख़त्म होना चाहिए और जो जमहूर के दावेदार हैं इन्हें अपना किरदार अदा करना चाहिए। सियासतदान लड़ता रहता है ना बैठ कर, और वो ये कहता है कि जनाब मुझे क्यों निकाला, मुझे वापस लेकर आओ, मेरे फैसलों का जो मेरे केसेस हैं उसका पहले फैसला करो, फैसले हमारी मर्ज़ी के मुताबिक होने चाहिए, हमारे बेंच के मुताबिक होने चाहिए, हमारे घर के जज होने चाहिए। जब वो बातें आप ऐसी करेंगे ना तो फिर कोई आपको जमहूरियत पसंद नहीं कहेगा। आप जितने मर्जी नारे लगाएं, डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज, तो रिवेंज ले लेते, आप रिवेंज नहीं ले सके। इसकी कीमत ना सिर्फ पाकिस्तान की आवाम को अदा करना पड़ती है। लेकिन मुझे खुशी है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने यह बात कही है और वो इतराफ़ करते हैं कि आइन के साथ खिलवाड़ हो रहा है। इसलिए वो कहते हैं कि आइन तो मौजूद है लेकिन इसकी बालादस्ती कायम करना भी ज़रूरी है। मुल्क सियासी तारीख में सिर्फ 4 लीडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नवाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो और इमरान खान आए हैं। चलें, आपने तस्लीम कर लिया कि इमरान खान लीडर है। काश ये जो अकल इस वक्त आपके पास शाहिद खाकान अब्बासी साहब मौजूद है और आप इसका अमली मुजाहरा भी करते हुए नजर आते हैं, ये मरीम को भी दें। सियासतदानों के वतीरे नहीं होते कि आज मैंने एक नया नाम रखा है, ये अदालतें इमानतदार नहीं बल्कि इमरानदार हैं, ये कोई वतीरा नहीं होता जो आप पाकिस्तान की अदालतों पर हमला कर देते हैं। उस वक्त तो टी रूम्स भी खुल गए। जज ज़ेबा कि इज्जत और तकरीम बहैसियत जज जो है उसको उसका दिफा करने के लिए यही अतर मनीला साहब थे और दीगर लोग थे आए। लेकिन आज क्या हुआ? किसी ने पूछा, दरवाज़ा खटखटाया इन आला अदलिया के जजेस से कि जनाब ये 2 जज आप ही के भाई हैं, इनकी इज्जत और तकरीम अगर आप पर लाजिम नहीं, मरीम नवाज पर लाजिम नहीं, तो फिर किस पर लाजिम है? इसका जवाब आपको कोई नहीं देगा। व्यूअर्स, आपको बताते चलें, वो ये भी कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट समेत सभी को सियासी मामलात हल करना होंगे, ताखीर मुल्की मफाद में नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि एस्टेब्लिशमेंट के लिए बदकिस्मती से करप्ट लोग ज़्यादा काबिल कबूल हैं या निस्बतन इन लोगों के जो किरदार वाले हैं, और पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट मसले का हल नहीं बल्कि खुद एक मसला है। वो ये भी कहते हैं कि मौजूदा सियासी निज़ाम में चैलेंजेस का मुकाबला करने की सलाहियत नहीं है, ब्यूरोक्रेसी भी मुतलका वजारतों के मसाइल हल करने की अहलियत मौजूद नहीं है। वफाकी मुलाजमिन मरात के लिए सूबों में काम करने की ख्वाहिश रखते हैं, यानी पैसे ज़्यादा आपको मिलते हैं, मरात ज़्यादा मिलती हैं, घर आपको मिलते हैं, पेट्रोल ज़्यादा मिलता है, गाड़ियाँ, नौकर चाकर और एक प्रोटोकॉल अलग से मिलता है, कोई आपको रोक नहीं सकता। फिर वो ये भी कहते हैं कि ये आवाम की सवाबदीद है कि पार्लियामेंट में किसे होना चाहिए, मगर ऐसा होता नहीं है। 50% सेनेटर्स नशिस्तें खरीद कर सेनेट में पहुँचते हैं। साबिक वज़ीर आज़म ये भी कहते हैं
کہ سبھی جانتے ہیں کہ پاکستانی سیاست پر عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ اثر انداز ہوتے ہیں، لیکن اب سب کو مل کر آئین اور قانون کی بالادستی یقینی بنانا ہوگی۔ ان باتوں سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں، شاید ان کا جو دوبارہ سے انہوں نے اپنے آپ کو ری انوینٹ کیا ہے بطور سیاستدان، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ کسی کی زبان بول رہے ہیں، کیونکہ جب قومی حکومت کی بات آئے گی، جب ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لانے کی بات کرے گی، اور بات جب یہاں تک پہنچ جائے میرے عزیز ہم وطنوں، تو ان کی گفتگو یقیناً میرے لیے کوئی حیرانگی نہیں ہے، کیونکہ یہ اس وقت موسٹ فیورٹ کچھ لوگوں کے اس وقت یہ شخصیت جو ہے وہ بن چکے ہیں، اور ان کا نمبر جو ہے اگر ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آیا تو لگ جائے گا۔ ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ جو انہوں نے بات کی نا کہ قابل قبول کون سے لوگ ہوتے ہیں، میں نے کسی سے یہ سوال کیا، آج کی بات ہے، کہ کیا کراس لگ چکا ہے عمران خان کے اوپر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے؟ وہ کہتے ہیں جناب بالکل لگ چکا ہے، چونکہ جب آپ بار بار ڈرٹی ہیری اور کچھ لوگوں کی بات کریں گے اور کہیں گے کہ ان 2 لوگوں کو بھی شامل کرو تو پھر کیا ہوگا۔ اور یہ مت بھولیں کہ اس وقت کے جو DGISI ہیں ان کے جانے کے بعد اگلی شخصیت کون ہوگی، آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ حالات جو ہیں وہ ایک دم سے بدل جائیں گے، اور حالات بدلے اور کوئی ایسی شخصیت آ گئی تو شاید پاکستان تحریک انصاف کے لیے حالات مزید خراب ہوں گے۔ تو میں نے پھر ان سے یہ بھی سوال کیا اور نواز شریف، تو انہوں نے کہا کہ جناب ایسے لوگ قابل قبول ہیں، کرپٹ ہے نا، ہاؤس آف شریف میں کی یہی روایت ہے، کھاتا ہے تو لگاتا بھی تو ہے نا۔ تو جب کھاتا ہے لگاتا بھی ہے کہ گردان ہوگی، جب سیاست اس پہ کھڑی ہوگی، طاقتور لوگ ان کے ساتھ ایک دستے کی شکل میں اقتدار پر قابض ہو جائیں گے، سپہ سالار وہ کسی اور کو بنا لیں گے، تو پھر ویورز ایسا ہی ہوگا۔ یعنی قابل قبول کون لوگ ہیں؟ شاہد خاقان عباسی نے بتا دیا کہ نواز شریف کچھ لوگوں کو قابل قبول کیوں ہیں۔ اچھا، ایک بلاول بھٹو زرداری بھی ہے، اور اس نے آدھا سچ بولا ہے۔ بلاول زرداری یہ کہتا ہے کہ پاکستان جمہوریت پسندوں کا ملک ہے، لیکن جب سے آئین بنا ہے اس پر ڈاکہ مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتا دیا نا کہ پاکستان کا مقبول لیڈر کون ہے، اب یہ کہتے ہیں کہ آئین کس طرح پامال ہوتا رہا۔ آئین پاکستان کی وجہ سے ہی عوام کے پاس ووٹ کا حق ہے، لیکن جب سے آئین بنا ہے اس پر ڈاکہ مارنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور آئین پاکستان کو کئی بار امتحان سے گزرنا پڑا۔ یہ سوال شاید آپ اپنے والد محترم سے بھی کر لیتے، 18ویں ترمیم کے تحفے جو انہوں نے دیے تاکہ سندھ کے اندر ڈاکو راج ہمیشہ کے لیے قائم ہو سکے، تو بہت ہی بہتر ہوتا، اور بے تحاشا ترامیم کی گئی آئین پاکستان کے اندر، قوانین تبدیل کیے گئے، ترامیم لائی گئی تاکہ کسی کے گھر کو بچایا جا سکے، تو بہت ہی اچھا ہوتا۔ آصف علی زرداری کا یہ بیٹا یہ بھی کہتا ہے کہ آئین پاکستان ریاست اور شہریوں کے درمیان ایک معاہدہ ہے، جب تک ہم آپس میں لڑتے رہیں گے فائدہ کوئی اور اٹھاتا رہے گا۔ ووٹ کا حق استعمال کر کے ہی عوام اس ملک کی حکمرانی کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، اس میں نا ایک اور بھی نقطہ بہت ہی اہم ہے جو ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ آپ نے کچھ عرصہ پہلے ایک سٹیٹمنٹ آصف علی زرداری کے اس بیٹے کی طرف سے دی گئی، بلاول زرداری کی طرف سے، اور اس نے کہا کہ خان صاحب آپ آئیں ہمارے ساتھ مل کر بیٹھے تو پھر ہم آپ کے ساتھ بات کریں گے، آپ کو اس پارلیمنٹ میں آنا پڑے گا، جمہوریت ہی راستہ ہے اور آپ کو مل بیٹھ کر راستہ نکالنا پڑے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کہیں کہیں یہ بھی سمجھتی ہے کہ اگر کل کو الیکشن ہوئے اور پاکستان مسلم لیگ نون بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرتی ہے، کیونکہ حکومت فیصلے بہت سارے کر رہی ہے جس کی کوئی صورتحال مجھے تو کم از کم نظر نہیں آتی، لیکن پیپلز پارٹی کے لوگ سمجھتے ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو ہم کیوں نواز شریف کے ساتھ چلیں؟ اس وقت جو مقبولیت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہے، تو کیوں نہ ان کے ساتھ ہاتھ ملا لیا جائے اور ان کے ساتھ بات چیت جو ہے وہ بڑھائی جائے۔ تو اس میں ایک نقطہ یہ بھی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی بڑی درینہ خواہش ہے کہ آئندہ کسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وہ چلیں، اور ایک بہتر ان کے پاس آپشن موجود ہوگا، کیونکہ اگر نون لیگ کل کو یہ لڑائی بھی ہو سکتی ہے، مریم کہہ سکتی ہیں کہ جناب سیٹیں ہماری زیادہ ہیں، ہمیں جو ہے وزیر اعظم کی نشست دی جائے، اور پیپلز پارٹی کہے گی کہ ہم نے بلاول کو بنانا ہے، اگر ملک کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہیں، کیونکہ ان دونوں جماعتوں کے پاس کبھی بھی اکثریت نہیں بنے گی، انہیں سہارے لینے پڑیں گے۔ تو اس صورتحال میں پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں اپنے آپشنز جو ہیں وہ اوپن رکھنے چاہیے۔ ویورز، آپ کو یہ بتاؤں کہ خواجہ آصف صاحب کا اپنی حکومت کی بیوروکریسی کی کرپشن کا اعتراف انہوں نے یہ کر لیا ہے،
اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایک بیوروکریٹ کی بیٹی کی شادی پر 1.5 ارب روپے اور پھر 72 کروڑ روپے سے زائد کی سلامی جو ہے وہ دی گئی ہے۔ خواجہ آصف صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اس بیوروکریٹ کی نا ایک اور بھی بیٹی ہے جس کی شادی پر 1 ارب 22 کروڑ روپے اسے جو ہے وہ سلامی دی گئی، اور پھر گاڑیاں زیور جو ہے نا اس کے علاوہ ہے۔ اب یہ 21-22 گریڈ کا بیوروکریٹ ہے، ملازمت پر حاضر سروس ہے، اور آج تک کسی نے اسے سوال ہی نہیں کیا کہ جناب یہ پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، کون دے رہا ہے۔ اب وزیر دفاع یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ چند ہزار اشرافیہ نہیں بلکہ 22 کروڑ عوام مسائل سے فائدہ اٹھائیں، ہم لاکھوں روپے تنخواہ وصول نہیں کرتے، ہم 1,68,000 روپے تنخواہ جو ہے وہ لیتے ہیں، اور پارلیمنٹ میں بعض ہمارے ایسے دوست ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے تو وہ پیدل پارلیمنٹ آ جاتے ہیں، اور اس طرح کی انہوں نے باتیں کہی ہیں۔ عوام سڑکوں پر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، سڑکیں بند ہو جاتی ہیں، اور بعض لوگوں کا لائف اسٹائل بادشاہوں جیسا ہے۔ یہ سوال خواجہ آصف صاحب کو نا شاید ڈائریکٹ مریم نواز سے کرنا چاہیے تھا، راج کماری صاحبہ سے پوچھنا چاہیے تھا کہ بی بی یہ جو 19-20 گاڑیوں کا قافلہ تم لے کر ہر وقت پھرتی ہو، یہ کس کے پیسے سے اور یہ کس کے باپ کا پیسہ ہے؟ یہ پاکستانی عوام کا پیسہ ہے۔ یہ سوال انہوں نے مریم نواز سے نہیں کیا کیونکہ یہ درباری ہیں، یہ ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں، اور سیاستدان درباری ہی ہوتے ہیں۔ اگر آپ خان صاحب کے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان سے غلط فیصلے کروائے سیاسی لحاظ سے، اور خان صاحب کو اس کی سیاسی قیمت ادا کرنا پڑی ہے۔ جیل بھرو تحریک لوگ بار بار کہتے ہیں کہ جناب بڑا اچھا فیصلہ کیا گیا۔ میں نے جو خان صاحب کی جو سیاست ہے نا اوور دا ایئرز جو دیکھی ہے، آپ کے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں جو عمران خان کے ارد گرد ایسا ماحول بنا دیں گے کہ آپ پھر غلط فیصلے آپ سے ہو جاتے ہیں، اور ہم تو خیر رپورٹ کرتے رہے کس نے کب کیا کردار ادا کیا، اور پھر عمران خان کی جو سیاسی مجبوریاں بھی ہیں۔ اسی لیے دس از دا رائٹ ٹائم کہ ملک کے اندر الیکشن ہو جاتے ہیں نا تو پھر آپ کو عملی طور پر 2/3 اکثریت بھی ملے گی، یعنی جو کولیشن گورنمنٹس ہیں وہاں پر آپ بلیک میلنگ کی جو سیاست ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور پھر جو لوگ آپ کے ارد گرد موجود ہیں وہاں بھی آپ کو چھانٹی جو ہے وہ کرنا پڑے گی۔ پھر آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو خواجہ آصف صاحب کا سوال تھا نا، میں پھر انہیں ریکویسٹ کروں گا کہ یہ مریم سے پوچھیں اور پھر آپ اپنا حال دیکھیں کہ آپ کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ اور ایک اور معاملہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ خواجہ آصف صاحب جیسے جتنے بھی نون لیگ کے اندر لوگ ہیں اور پی ڈی ایم کے ٹولے کے اندر، وہ اپنے مخالفین کو جو ہے نا وہ نشانہ کیسے بنا رہے ہیں۔ عثمان ڈار صاحب انہی کے حلقے کے ہیں، اور چیلنج انہوں نے کیا تھا کہ میں تمہیں ہراؤں گا یہاں پر، اور اب ایک وعدہ معاف گواہ کی ویڈیو جو ہے منظر عام پر آئی، اور پھر اس سے پہلے کچھ طاقتوں کی طرف سے ملزم نوید کی بھی ویڈیو اسی طرح آئی تھی، اقبالی بیان، اور اس سے پہلے ننو گرایا آپ کو اگر یاد ہو، جسٹس بلال جسے ہیروں کا ہار دیا گیا، اور اس کے علاوہ سولت مرزا، یعنی کچھ طاقتیں ایسی ہمیشہ سے ہوتی ہیں جو آڈیوز اور ویڈیوز دھڑلے سے بناتی ہیں اور پھر انہیں ریلیز جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے۔ اور جو میاں داؤد غالباً صاحب ہیں ان کو بھی اسی پلاننگ کے تحت جو اتارا گیا ہے۔ تو ہو یہ رہا ہے کہ اس طرح کا ایک طریقہ کار استعمال کر کے واردات ڈالی جائے، لوگوں کو کمزور کیا جائے، مخالفین کو آپ میدان میں ہرا نہیں سکتے تو ٹھیک ہے، نہیں کوئی بات نہیں، آپ ان کے خلاف کیسز بنائیں کرپشن کے، اور وہ جیلوں میں چلے جائیں گے تو پھر میدان خالی ہوگا خواجہ آصف صاحب جیسے لوگوں کے لیے، تو آپ کے لیے جیتنا آسان ہو جائے گا۔ اس لیے ڈیلنگ ٹیکٹکس جو ہیں وہ انتخابات کے اندر آپ کو دیکھنے کو ویورز مل رہی ہیں۔ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ تاریخ کا اعلان کیوں نہیں کیا جا رہا۔ ویورز آپ کو بتائیں کہ جیل بھرو تحریک جو ہے وہ گجرانوالہ پہنچ گئی ہے، اور عمران خان کی ہدایت پر پاکستان تحریک انصاف کی جیل بھرو تحریک جاری ہے، اور تحریک کا آج جو تھا وہ چوتھا روز تھا۔ گجرانوالہ میں سابق وفاقی وزیر نذر محمد گوندل، ایم پی اے ظفر اللہ چیمہ صاحب ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے درجنوں جو کارکنان تھے انہوں نے گرفتاریاں دی ہیں، اور اب یہ سلسلہ جو ہے وہ پورے ملک میں شروع ہو جائے گا۔ لیکن وہاں پر بھی ڈنڈی ماری جا رہی ہے، لوگ گرفتاریاں زیادہ دے رہے ہیں لیکن انہیں کم نمبرز جو ہیں وہ پیش کیے جا رہے ہیں۔ لیکن آپ بے شک ایسا کریں، یہ آپ کا حق ہے، لیکن جن لوگوں نے گرفتاریاں دینی ہیں یہ ان کا حق ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ سول نافرمانی کر کے وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں تو پھر کوئی انہیں روک نہیں سکتا۔ اگر روکنا چاہیں بھی تو نہیں روک سکتے، کیونکہ یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک پاکستان کے اندر عام انتخابات کی تاریخ کا باقاعدہ اعلان نہیں کر دیا جاتا۔ لیکن اطلاعات ویورز یہ ہیں، میں آپ کو خبر بھی جاتے جاتے دے دوں کہ فل بینچ نہیں بنے گا، اور اگر یہ روایت ڈال دی گئی
عدالت کی طرف سے، تو پھر ہر کوئی اٹھے گا اور کہے گا کہ جناب میں اس جج کے سامنے اپنا کیس نہیں لگانا چاہتا، کیونکہ لوگ بینچ بدلنے کی درخواست کرتے ہیں۔ جب کسی عدالت میں کیس لگتا ہے تو لوگ پہلا سوال یہ کرتے ہیں کہ کس جج کے پاس تمہارا کیس لگا ہے، تاکہ اسے اپروچ کیا جا سکے، اس کے سامنے ایک چٹھی ڈالی جا سکے پرائیویٹلی، اور بند کمروں میں کسی کو کہہ کر اسے اپروچ کیا جا سکے۔ تو یہ عدالتوں کے اندر ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر یہ روایت پڑ گئی اور چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ درخواست مان لی، تو میرا خیال ہے کہ پھر آپ عدالتوں سے اپنی مرضی کا انصاف ہی لے سکتے ہیں۔ عدالتیں انڈیپینڈنٹ جو ججمنٹس ہیں وہ نہیں دیں گی۔ ویورز، آج کا شو تھا ہمارا، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔